نہایت ہی عیب کی بات ہے کہ بندہ خود اپنی تعریف کرے، اپنی زبان سے اپنی تعریف کرے، اور یہ قباحت بڑھ جاتی ہے جب تعریف کرنے والا عالم دین ہوتا ہے یا مبلغ اور داعیہ ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے سورۃ النصر میں کیا فرمایا؟ اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأیت الناس يدخلون فی دین اللہ افواجا، کہ اے اللہ کے نبی، جب مکہ فتح ہو جائے اور اللہ تعالیٰ کا یہ نصر، اللہ تعالیٰ کی مدد، آپ اس کو دیکھیں اور لوگ اسلام میں تیزی سے جماعت در جماعت داخل ہو رہے ہوں، تو اس وقت کیا کریں؟ تکبر کریں، فخر کریں؟ نہیں، فسبح بحمد ربک واستغفرہ انہ کان توابا، تو اپنے رب کی تسبیح کرنے لگو حمد کے ساتھ اور اس سے مغفرت کی دعا مانگو۔